آداب ناظرین، لمرہ نیوز میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ تبلیغی جماعت کے مرکز ملہ پلی سے 37 افراد کو کرونا وائرس کا ٹیسٹ کروانے کے لیے گاندھی ہاسپٹل منتقل کر دیا گیا، اور اول سٹی کے دیگر مقاموں سے دلی مرکز کے اجتماع میں شرکت کرنے والوں کو نظامیہ جنرل ہاسپٹل طبی کالج چار مینار میں کرونا وائرس کے ٹیسٹ کے لیے منتقل کر دیا گیا، اور کہا جا رہا ہے کہ یہ افراد دلی کے مرکز تبلیغی جماعت کے اجتماع میں شرکت کر چکے ہیں۔ دیگر افراد سے بھی اپیل کی جا رہی ہے کہ وہ اپنے سے پہل کر کے کرونا وائرس کا ٹیسٹ کروا لے تاکہ اپنے اور اپنے خاندان کا بچاؤ کر سکے۔